जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। स्विट्ज़रलैंड का निज़ाम तालीम बाकी दुनिया से मुख्तलिफ है। तमाम स्विस तालिब इल्मों के लिए कोई ना कोई फ़न सीखना लाजम है और ये इसे दौरान तालीम सीखते हैं। कोई तालिब इल्म कंप्यूटर सीखता है, कोई बागबानी, कोई हजाम का काम, कोई इलेक्ट्रीशियन और कोई खाने पकाने का फ़न सीखेगा। स्कूल शुरू में हफ्ते के 2 दिन इन्हें इनके शौक़ के मुताबिक काम सीखने भिजवाते हैं और ये जूं तालीम में आगे बढ़ते हैं इनकी ट्रेनिंग की मायाद और मयार भी बढ़ता जाता है। इस प्रोग्राम की वजह से तमाम स्विस लोग किसी न किसी काम के माहिर हैं। ये लोग सुबह जल्द उठते हैं और शाम को जल्द सो जाते हैं। आपको 6 बजे के बाद किसी सड़क पर कोई शख्स दिखाई नहीं देता। शोर करना या ऊंची आवाज़ इनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। आप किसी मोहल्ले में चले जाएं, आपको वहाँ सन्नाटा मिलेगा। खाना सादा खाते हैं और अमूमन रेस्टोरेंटों में खाते हैं। घर में खाना बनाने का रुझान नहीं। घर छोटे और साफ़ सुथरे होते हैं लेकिन बेइंतहा महंगे हैं। हम जिस फ्लैट में रह रहे थे उसकी मालियत 1 अरब रुपए से ज़्यादा थी। लोग पूरी ज़िंदगी किस्तें देते हैं लेकिन इसके बावजूद घर के मालिक नहीं बन पाते। इसकी वजह बहुत दिलचस्प है। पूरी दुनिया में घरों के मालिकान किस्तें अदा करते हैं और 20 से 25 साल बाद घर के मालिक बन जाते हैं, लेकिन स्विस में बैंक मकरूज़ों से सिर्फ सूद वसूल करते हैं, असल ज़र बरकरार रहता है। यूँ 50 साल किस्तें अदा करने के बाद भी बेचारे मालिक नहीं बन पाते और इनके इंतकाल के बाद उनका घर बैंक के पास चला जाता है। लिहाजा स्विस लोग घर को एंजॉय कर सकते हैं, माहौल से भी लुत्फ़ उठा सकते हैं, मगर ये मालिक नहीं बन सकते। टैक्स और जुर्माने बेतहाशा हैं। मामूली गलती पर भी 1000-1200 फ्रैंक जुर्माना हो जाता है। आपको अगर एक बार जुर्माना हो गया और आपने ये अदा ना किया तो आप ज़लील होकर रह जाएंगे। 1000 फ्रैंक का जुर्माना साल 2 साल में 10,000 हो जाएगा और अगर आप किसी सड़क या एयरपोर्ट पर पकड़े गए तो जेल लाजम है। दूसरा, ये गलती और कोताही करने वाले सियाहों को हमेशा के लिए बैन कर देते हैं। लिहाजा स्विस में गलती से बचें। जनीवा के दाएं बाएं फ्रांस है, चुनांचे लोग काम स्विस में करते हैं और ख़रीदारी और रिहाइश फ्रांस में रखते हैं। इसकी वजह टैक्स और महंगाई में कमी है। फ्रांस स्विस के मुकाबले में सस्ता है, इसमें टैक्स भी कम है और लोग यहाँ 20-25 साल में मकान के मालिक भी बन जाते हैं। मुझे सूंस केसर के ज़हीर साहिब मिलने आए। ये 80 की दहाई में फ़्रांस आए, ज़ुबान सीखी और स्विस में सरकारी मुलाजमत कर ली। उनका कहना था कि मैंने आपके किसी कॉलम में पढ़ा था कि इंसान को 40 साल की उम्र में रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए। मैंने ये बात पल्ले बांध ली और 42 साल की उम्र में रिटायर्ड हो गया। उन्होंने 6 मकान बनाए, किराए पर चढ़ाए और अब ऐश कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि स्विस में पूरे यूरोप के मुकाबले में तनख्वाहें ज़्यादा हैं, लिहाजा इंसान को काम स्विस में करना चाहिए और रिहाइश फ्रांस में रखनी चाहिए। मेरी फिरने वॉल्टियर में शहजाद साहब से 2 मरतबा मुलाकात हुई। ये राजपूत के नाम से रेस्टोरेंट चला रहे हैं। पूरा ख़ानदान रेस्टोरेंट के बिज़नेस से मुंसलिक है। वालिद साहब ने 45 साल कबल ये काम स्टार्ट किया था। अब शहजाद साहिब, उनके भाई और बहन सब इस बिज़नेस में हैं। ये भी कमाते स्विस से हैं और रहते फ्रांस में हैं। हम 6 दिन मोरिज में रहे। दिन का ज़्यादातर हिस्सा झील के साथ वॉक करते थे या बेंच पर बैठकर पानी को देखते रहते थे और शाम के वक्त कस्बे की छोटी सी मार्केट में चले जाते थे। ज़्यादातर दुकानदार घरों में चीज़ें तैयार करते हैं। 2 बेकरियां हैं और दोनों सिर्फ इतनी ब्रेड और क्रूसान बनाती हैं जो सुबह 9 बजे तक बिक जाती है। चुनांचे 9 बजे के बाद क्रूसान नहीं मिलते थे।
میں ایک کیفے کی کافی کا عاشق ہو گیا۔ وہ کیفے صبح 8 بجے کھلتا تھا اور 3 بجے بند ہو جاتا تھا، اور یہ بھی صرف 4 دن کھلتا تھا۔ میری چھوٹی بیٹی کی اینک ٹوٹ گئی۔ میں اینک بنوانے کے لیے اینک ساز کے پاس گیا تو نیا تجربہ ہوا۔ اینک کے شیشے 125 فرینک کے تھے۔ میں نے اس کے لیے 125 فرینک کا فریم پسند کیا تو بل 250 کے بجائے 700 فرینک بل بن گیا۔ میں نے اس خاتون سے کہا یہ 250 ہونا چاہیے۔ اس کے جواب نے حیران کر دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ آپ اگر مہنگا فریم خریدیں گے تو اس کے ساتھ شیشوں کی قیمت بھی بڑھ جائے گی۔ میں نے وجہ پوچھی تو اس کا جواب تھا مہنگا فریم ضرورت میں نہیں آتا، فیشن میں آتا ہے، لہٰذا اس کے ساتھ ہی شیشوں کی قیمت بھی بڑھ جاتی ہے۔ میں نے حل پوچھا تو اس نے 29 فرینک کے فریم ہمارے سامنے رکھ دیے۔ ہم نے ان میں سے ایک فریم پسند کر لیا، جس کے بعد شیشوں کی قیمت 125 فرینک ہو گئی۔ سوئس فرینک کی ویلیو میں 2025 عیسوی میں اچانک اضافہ ہو گیا۔ یہ یورو کے مقابلے میں 15% مہنگا ہے۔ اس کی وجہ یوکرائن جنگ ہے۔ یوکرائن پر حملے کے بعد سوئس نے روسیوں کے تمام اثاثے ضبط کر لیے، جس کے باعث فرینک تگڑا ہو گیا اور سیاحت اور خریداری مہنگی ہو گئی۔ سوئس غیر جانبدار ملک ہے۔ یہ عالمی معاہدوں میں شامل نہیں۔ یہ اقوام متحدہ کا رکن بھی 2002 عیسوی میں بنا تھا۔ اقوام متحدہ سے قبل لیگ آف نیشنز ہوتی تھی، اس کا ہیڈ کوارٹر جنیوا میں تھا۔ اقوام متحدہ بنی تو سوئس نے اسے تسلیم نہیں کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اقتدار میں آ کر ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی فنڈنگ روک دی۔ امریکہ WHO کا سب سے بڑا ڈونر تھا۔ فنڈز رکنے کے بعد WHO تقریباً بند ہو گیا، جس کا اثر جنیوا کی معیشت پر ظاہر ہو رہا ہے۔ شہزاد صاحب کا ریسٹوران بہت بڑا ہے۔ پارکنگ اور لان بھی 3-4 کنال پر مشتمل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے یہ جگہ مستقبل کو ذہن میں رکھ کر خریدی تھی، لیکن پھر ڈونلڈ ٹرمپ آ گیا اور دنیا بدلنا شروع ہو گئی۔ اب ریسٹوران پر صرف ویک اینڈز پر رش ہوتا ہے۔ مجھے اس سفر میں چند گھنٹے ماں آنند شیلا کے ساتھ گزارنے کا موقع بھی ملا۔ یہ میس پروچ میں رہتی ہیں، جو جرمنی کے بارڈر پر باسل کے قریب واقع ہے۔ میں جرمنی کے سرحدی شہر فرائبرگ میں مقیم تھا۔ فرائبرگ بلیک فارسٹ کا انتہائی خوبصورت قصبہ ہے۔ یہاں میرے ایک پرانے دوست لطیف صاحب رہتے ہیں۔ میں انہیں لطیف بھائی کہتا ہوں۔ ان کی بیگم اور 2 بیٹیاں بہت شاندار خاندان ہیں۔ یہ لوگ سادے، مخلص اور بے انتہا مہمان نواز ہیں۔ شیلا کی رہائش فرائبرگ سے آدھے گھنٹے کی مسافت پر تھی۔ میں ان سے کیوں ملا اور یہ ملاقات کیسی رہی، میں اس طرف آؤں گا، لیکن اس سے قبل آپ کو شیلا کے بارے میں بتاتا چلوں۔ ہمارے بچپن میں بھارت کے ایک گرو کا پوری دنیا میں ڈنکا بجتا تھا۔ ان کا نام گرو رجنیش تھا۔ وہ عام زبان میں اوشو کہلاتے تھے۔ لوگ ان کے دیوانے تھے۔ آپ آج بھی اگر ان کی ویڈیوز سنیں تو آپ ان کے عاشق ہو جائیں گے۔ گرو رجنیش نے آدھی دنیا کو اپنا مرید بنا رکھا تھا۔ پونے میں ان کا آشرم تھا، جس میں پوری دنیا سے لوگ آتے تھے اور سال ہا سال وہاں پڑے رہتے تھے۔ بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کے اپنے زمانے کے مشہور اداکار اور ارب پتی بزنس مین بھی اپنا کیریئر درمیان میں چھوڑ کر گرو کے مرید بن گئے، اور اوشو آہستہ آہستہ عالمی تحریک بن گیا۔ شیلا ان کی سیکریٹری اور کرتا دھرتا تھی۔ یہ انہیں لے کر امریکہ چلی گئی۔ وہاں ان لوگوں نے اوریگن اسٹیٹ کی ویسکو کاؤنٹی میں 64,000 ایکڑ کا بڑا آشرم بنا لیا، جو آنے والے دنوں میں دنیا کا سب سے بڑا سکینڈل بن گیا۔ امریکہ اور یورپ کے 5,000 کامیاب اور مشہور ترین لوگ اس آشرم کے مستقل رہائشی بن گئے۔ اس کی 93 اپنی 1300 میٹر لمبی ایئر اسٹرپ تھی، جس پر روزانہ درجنوں پرائیویٹ جیٹس اترتے تھے۔ گرو کے پاس لیموزینز تھیں۔ گرو نے کاؤنٹی کا نام تک تبدیل کرا دیا اور اس کے میئر بھی بن گئے۔ ان کا اپنا فائر ڈپارٹمنٹ، پبلک ٹرانسپورٹ، پولیس اسٹیشن، شاپنگ مالز، سیوریج سسٹم، پوسٹ آفس، پانی کے تالاب اور سیکیورٹی فورس تھی۔ بہرحال قصہ مختصر، 1985 عیسوی میں یہ آشرم کانگریس میں ڈسکس ہوا۔ FBI نے چھاپا مارا اور گرو رجنیش اور شیلا گرفتار ہو گئیں۔ گرو نے امریکہ بدری قبول کر لی اور یہ نومبر 1985 عیسوی میں واپس بھارت آ گئے، جبکہ شیلا کو 4.5 سال سزا ہو گئی۔
یہ 1988 عیسوی میں جیل سے رہا ہوئیں اور جرمنی آ گئیں۔ جرمنی میں بھی ان پر مقدمہ بنا اور جیل کاٹی اور رہائی کے بعد سوئٹزرلینڈ آ گئیں اور پھر غائب ہو گئیں۔ دنیا انہیں تلاش کرتی رہ گئی۔ جنوری 1990 عیسوی میں گرو رجنیش بھی فوت ہو گئے۔ یوں اپنے زمانے کی دو مشہور ترین ہستیاں ماضی کی گرد میں گم ہو گئیں۔ 2018 عیسوی میں نیٹ فلکس نے وائلڈ ورلڈ کوانٹی کے ٹائٹل سے گرو رجنیش اور شیلا پر طویل ڈاکیومنٹری بنائی، جس کے بعد ماضی کا قصہ دوبارہ زندہ ہو گیا اور لوگوں نے ایک بار پھر شیلا کی تلاش شروع کر دی۔ انڈیا کے مشہور فلم ساز کرن جوہر شیلا تک پہنچے اور ان پر ماں آنند شیلا کے نام سے ڈاکیومنٹری بنائی۔ شیلا نے 2021 عیسوی میں 40 سال بعد بھارت کا دورہ کیا۔ میں جوانی میں اوشو کا فین تھا، ان کی ساری کتابیں پڑھیں، ممتاز مفتی صاحب سے گرو کے لیکچرز کی کیسٹس لے کر بھی سنی تھیں۔ میں نے 2 سال قبل شیلا کو تلاش کیا اور ان سے وقتاً فوقتاً پیغامات کا تبادلہ ہوتا رہا۔ 2 مرتبہ ملاقات کا وقت بھی طے ہوا، لیکن ملاقات نہ ہو سکی۔ بہرحال اس سفر کے دوران 19 جولائی کا دن طے ہوا اور میں شیلا کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔